بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تھر کے واسیوں کی بے بسی، ان کی بھوک، پانی کی قلت، ان کے دیگر مسائل، اور سب سے زیادہ اہم اسلام سے ان کی دوری. قادیانیوں نے تھر پار کر کے لوگوں کی بھوک کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بنا لیا ہے. سعادت حسن منٹو نے کیا ہی خوب کہا تھا کہ دنیا میں جتنی بھی لانتے ہیں بھوک ان کی ماں ہے. بھوک ہی ہمیں گداگری سکھاتی ہے، بھوک ہمیں جرائم کرنے پر مجبور کرتی ہے. اس کا حملہ بہت شدید اور اس کا وار بہت بھرپور ہوتا ہے، اس کا زخم بہت گہرا ہوتا ہے. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ قادیانی تھر پارکر میں کیسے اپنی انڈر گراؤنڈ خفیہ سازشیں چل رہے ہیں جن سے ہم بہت ناواقف ہیں. ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل ٹی کے نبوت سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو عقیدہ ختم نبوت سے ریلیٹڈ آپ کو آسانی سے ملتی رہے. ناظرین، شاید ہی ہم سب کا عقیدہ حب رسول مانت پڑتا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر عقیدہ ختم نبوت کی معلومات، لٹریچر اور قادیانیوں کے جواب میں جو بھی ویڈیوز ہیں ان کو ہمیں اتنا عام کرنا چاہیے کہ جو لوگ نہیں جانتے اس مسئلے کو ان کو بھی پتہ چل جائے. ایک ایسا طوفان برپا ہو سوشل میڈیا پر کہ جو لوگ نہیں جانتے ان کے علم میں اضافہ ہو، اور جو لوگ جانتے ہیں لیکن خاموش ہیں تو ان کو شرم دلانے کے لیے کہ عقیدہ ختم نبوت میں وہ اپنا کردار ادا کریں. ویسے بھی اسلام کی حالت سندھ میں بہت کمزور ہے، شاید ہی وہاں کے لوگوں کو کلمہ بھی آتا ہو. اسلام سے اس قدر دور ہیں وہ لوگ، نہ ہی اسلام کی معلومات ہیں ان کو، اور نہ ہی وہ یہ جانتے ہیں کہ قادیانی کتنا بڑا فتنہ وقت ہے. اور یہ دجال کے پیروکار ہیں، قادیانی یہود و نصارہ کے اشاروں پہ چلنے والا یہ گروہ ہے. اس جہالت کا فائدہ اٹھا کر قادیانی وہاں اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. غیر ملکی فنڈنگ کے بلبوتے پر ملعون قادیانی انتہائی غریب بستیوں میں جاتے ہیں اور وہاں کے لوگوں میں مفت راشن تقسیم کرتے ہیں، پھر وہاں کے لوگوں کو پیشکش کرتے ہیں. اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کو راشن، پانی، کپڑا دوبارہ دیا جائے تو وہ قادیانیوں کے دیے ہوئے فارم پر دستخط کریں. وہ اپنے جال میں پھنسانے کے لیے کہتے ہیں اگر وہ صحیح العقیدہ مسلمان بننا چاہتے ہیں تو اس قادیانی احمدی جماعت میں شامل ہوں اور یہ کلمہ پڑھ لیں، اور مرزا قادیانی کو نبی و عیسیٰ مہدی مانیں. معاذ اللہ، مرزا قادیانی جھوٹے مسیح موعود کے سچے پیروکار بن جائیں. غیر ملکی قادیانی کمیونٹی نے کروڑوں روپے لگا کر تھر پار کر جانے والی سڑک کے کنارے کئی ایکڑ زمین خرید لی ہے. ملک پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں اپنے جھوٹے مذہب کی ناپاک قدم مضبوط کرنے جا رہے ہیں. ہماری عوام ان تمام فتنوں سے ناواقف ہے اور ہم اپنی دنیا کی رنگینیوں میں مصروف ہیں. اسلام، پاکستان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی دشمن کس قدر مضبوط اور اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب ہوتے جا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ لوگ ان تھر واسیوں کو روٹی، کپڑا، مکان، سکول اور ہاسپٹل، پینے کا پانی فراہم کر رہے ہیں، اور ان تمام سہولتوں کے بدلے ان سے ان کا ایمان خرید رہے ہیں. قادیانی مذہب قبول کروا رہے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ حکومتی سطح پر ان کی بھرپور مدد کی جاتی ہے. اس ایجنڈے کی تکمیل کے لیے سندھ کے زیادہ سکولوں میں قادیانی ٹیچر بھرتی کیے جاتے ہیں جن کی کارکردگی کی روزانہ کی بنیاد پر چیک کی جاتی ہے. ہمارے معصوم پھولوں کو جو ابھی تک مذہب کی تعلیم و تبلیغ سے ناواقف ہیں، ان کو قادیانی کی زندگی اور اس کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے کہ مرزا قادیانی کے پانچ خلفاء کے نام یاد کروائے جاتے ہیں. دیواروں پر مرزا قادیانی ملعون اور اس کے جھوٹے، فاسق، فاجر خلفاء کی تصویریں لگائی جاتی ہیں. افسوس یہ سب انڈر گراؤنڈ اتنی خاموشی سے کیا جا رہا ہے کہ کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہونے دی گئی. اساتذہ کی فہرست بنائی جاتی ہے اور ان کو فنڈ دیے جاتے ہیں. ان کی کارکردگی کی رپورٹ بنائی جاتی ہے. تھر میں غربت کا فائدہ اٹھا کر اپنے مذہب میں شامل کیا جاتا ہے. بے شک بھوک انسان کو کفر تک لے جاتی ہے، اور اس میں سندھ حکومت کے ساتھ ساتھ مذہبی سماجی جماعتیں برابر کی شریک اور قصوروار ہیں. اب آپ کی خاموشی سے نوبت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے ملک پاکستان میں ایک قادیان قائم کر دیا جائے اور سندھ میں قادیانیوں کی آبادی بڑھ جائے اور ربا کی طرح سندھ پر بھی قادیانی قبضہ کر لے اور مسلمانوں کا جینا وہاں پر حرام کر دیا جائے. قادیانیوں کی سازش کا پردہ فاش کرنا ہر سچے مسلمان پر فرض ہے. اس لیے اب کی بار ان قادیانیوں نے بھوک کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بنا لیا. نیکی کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. آپ کا ایک شیئر بہت سے لوگوں کے ایمان کو قادیانیوں کے فتنوں سے بچا سکتا ہے اور بہت سے مسلمانوں کے اندر غیرت ایمانی کا جذبہ پیدا کر سکتا ہے.